अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो से मुताल्लिक अपना फ़ीडबैक लाज़मी दें। दोस्तों, वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की हिदायत के मुताबिक जो बजट पेश किया है, उस बजट के ऊपर बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है और पिछले 14 सालों से मैं वफाकी बजट कवर करते हुए आ रहा हूँ। इससे ज़्यादा तनकीद किसी भी बजट पर नहीं आई। जब पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी तो उसमें बुनियादी तौर पर एक ही मैंने सवाल किया था और वो ये सवाल था कि पाकिस्तान की इकॉनमी को चलाने के लिए वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की क्या पॉलिसी है। ख़ास तौर पर पाकिस्तान में बेरोज़गारी को कंट्रोल करने के लिए, महंगाई को कंट्रोल करने के लिए क्या पॉलिसी है। अगर इतने ज़्यादा टैक्सेस लगाए जाएंगे तो फिर पाकिस्तान की मईशत का पहिया कैसे चलेगा। ये वो सवाल था जिसके जवाब में वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने यह कहा था कि पाकिस्तान की मुआशी शरह नमू यानी कि GDP का जो हदफ है वो इस साल 3.6% रखा गया है और हुकूमत के पास ये प्लान है कि मुआशी शरह नमू का ये हदफ कैसे हासिल करना है। लेकिन उन्होंने अभी तक अपना मुआशी प्लान किसी के सामने पेश नहीं किया। सिर्फ़ और सिर्फ टैक्सों का प्लान जो है वो आपने बजट में देखा होगा और इतने ज़्यादा भारी भरकम टैक्सेस लगाए गए हैं कि अब पाकिस्तान में हर शख्स के ऊपर 50% टैक्स लगा दिया गया है। चाहे एक आम आदमी है, चाहे एक मज़दूर है, चाहे तनख्वाहदार तबका है, चाहे बिजनेसमैन है, चाहे प्रॉपर्टी डीलर है, चाहे एक्सपोर्टर है, चाहे इम्पोर्टर है, कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जिसके ऊपर इस वक्त टैक्सों की मजमूई शरह 50% ना हो। जितने भी पाकिस्तान के लोगों की इनकम है, अगर कोई मज़दूर 50,000 रुपये माहाना कमाता है तो उसका वो 50% टैक्सों में दे रहा है। अगर कोई 1 लाख रुपये कमाता है तो भी अपनी तनख्वाह का 50% जो है उसको टैक्सों की सूरत में हुकूमत को वापस करना होगा। अब ज़रा गौर कीजिए कि कौन कौन से ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर 50% टैक्स लगाए गए हैं। 40 से 50% टैक्स उन ममालिक में लगाए गए हैं जहाँ पर एक वेलफेयर स्टेट है। वो ममालिक हैं स्कैंडिनेवियन कंट्रीज़, जिनमें स्वीडन है, डेनमार्क, नॉर्वे और स्विट्ज़रलैंड। ये ऐसे ममालिक हैं जहाँ पर टैक्सों की शरह 50% है। इन ममालिक ने अपने लोगों की, हुकूमतों ने अपने लोगों की, रियासत ने अपने लोगों की ज़िम्मेदारी उठाई हुई है। ज़िम्मेदारी इसलिए उठाई हुई है कि हुकूमत और रियासत और लोगों के दरमियान एक सोशल कॉन्ट्रैक्ट है। इस सोशल कॉन्ट्रैक्ट के ज़रिए रियासत की ये ज़िम्मेदारी है कि जिससे वो 50% टैक्स वसूल कर रही है उसको मुफ्त तालीम फ़राहम करेगी, मुफ्त सेहत की सहूलियात फ़राहम करेगी, रोज़गार की गारंटी देगी, उसकी इंश्योरेंस होगी और उसकी पूरी ज़िंदगी के जो मामलात हैं उसकी ज़िम्मेदारी रियासत ने उठाई हुई है। अब हुकूमत ने पाकिस्तान में भी 50% टैक्स लगा लिए हैं, लेकिन यहाँ पर रियासत और टैक्स पेयर के दरमियान, लोगों के दरमियान किसी किस्म का कोई सोशल कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। पाकिस्तान में अगर आप बीमार होते हैं तो सरकारी अस्पताल तो आप जाने का तसव्वुर ही ना करें। यहाँ तक कि आप इस्लामाबाद में भी अगर रह रहे हैं तो 2 यहाँ पर अस्पताल हैं, किम्स अस्पताल और पोली क्लिनिक अस्पताल। यहाँ पर भी आपको पैराडोल की गोली तक नहीं मिलेगी। सूबे पंजाब के दूर दराज इलाकों में सेहत की क्या सहूलियात हैं आप सब लोग जानते हैं। और यहाँ पर डॉक्टर्स जो हैं, डॉक्टर्स को हुकूमत पाकिस्तान क्या पे कर रही है, डॉक्टर्स की पाकिस्तान में क्या रिस्पेक्ट है, वो भी आपके सामने है। जो डॉक्टर पाकिस्तान में फंस चुका है वो बहुत बुरी तरह से फंस चुका है और अब जो नए डॉक्टर्स आ रहे हैं वो पाकिस्तान में रहने, पाकिस्तान में काम करने, पाकिस्तान में अपनी ज़िंदगी गुजारने का सोच भी नहीं रहे। तमाम डॉक्टर्स और जो प्रोफेशनल लोग हैं उनकी ये कोशिश है कि हर तरह से जो भी तरीका मिल रहा है उस तरीके के ज़रिए पाकिस्तान को छोड़ दिया जाए, क्योंकि रियासत पाकिस्तान और लोगों के दरमियान किसी किस्म का कोई सोशल कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। यहाँ पर एक ही कॉन्ट्रैक्ट है, एक ही प्लान है कि आप जितना कमा रहे हैं वो आपसे डंडे
کے ذریعے ڈنڈے مار مار کے لیا جائے گا۔ مثلاً ایک مزدور اگر پاکستان کو چھوڑ کر دبئی جا رہا ہے، سعودی عرب جا رہا ہے، مزدوری کرنے جا رہا ہے، اس کا جو ٹکٹ تھا، فضائی ٹکٹ، ایئر ٹکٹ، پہلے اس کے اوپر 2500 روپے کی ایکسائز ڈیوٹی لگی ہوئی تھی۔ حکومت پاکستان نے کہا نہیں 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 نہیں، یہ باہر جا رہا ہے کمانے کے لیے، اس سے آپ اضافی پیسے لیں۔ 12,500 روپے فضائی ٹکٹ پر، ایئر ٹکٹ کے اوپر ایکسائز ڈیوٹی لگا دی ہے۔ جو لوگ یو کے جا رہے ہیں، برطانیہ جا رہے ہیں، یو ایس اے جا رہے ہیں، ان سے 1,00,000، 1,50,000، 2,50,000 روپے تک کی ایکسائز ڈیوٹی لے لی گئی ہے۔ یہ بھی ایک قسم کا بھتہ ہے۔ پھر کیا ہوا، بدمعاشی کے ذریعے حکومت نے کیا کیا کہ لیوی لگا دی، لیوی اب بڑھانا بھی شروع کر دی ہے۔ پھر کیا ہے کہ 18% جہاں پر ٹیکس لگا ہوا تھا اس کو 20% سیلز ٹیکس کیا گیا ہے، ریگولیٹری ڈیوٹیز لگائی گئی ہیں، ایڈیشنل ریگولیٹری ڈیوٹیز لگائی گئی ہیں، امپورٹ ڈیوٹیز لگائی گئی ہیں۔ کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کے اوپر اضافی ٹیکس نہ لگایا گیا ہو۔ اس کے بدلے میں اب لوگوں کو کیا مل رہا ہے؟ لوگوں کو پاکستان میں کچھ بھی نہیں مل رہا۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ یہ سوچنے پر مجبور ہو چکے ہیں کہ جب پاکستان اور لوگوں کے درمیان، ریاست اور لوگوں کے درمیان، حکومت اور لوگوں کے درمیان کسی قسم کا کوئی سوشل کانٹریکٹ نہیں ہے، تو اس ملک کے اندر رہنے کا کیا فائدہ ہے؟ کیوں ایسے ملک میں لوگ رہنا پسند کریں گے؟ کیوں ایسے ملک میں لوگ کاروبار کرنا پسند کریں گے؟ کیوں لوگ یہاں پر غیر ملکی سرمایہ کاری لے کر آئیں گے جہاں پر ان کو ٹیکس تو 50% دے لیا جائے اور اس کے بدلے میں ان کو کچھ بھی نہ دیا جائے؟ جو پراپرٹی سیکٹر ہے اس کے اوپر اتنے زیادہ ٹیکسز لگائے گئے ہیں کہ اب پاکستان میں گھروں کی قیمت، پہلے ہی لوگوں کی جو ڈیمانڈ تھی وہ پوری نہیں ہو پا رہی تھی۔ لوگ یہاں پر کچی آبادی میں رہتے ہیں اور ایک 5 مرلے کا گھر پاکستان میں اس کی قیمت اب 2 کروڑ روپے تک پہنچ چکی ہے۔ 10 مرلے کا گھر ایک نارمل آپ کسی بھی جگہ پر لیتے ہیں تو اس کی قیمت 3 سے 4 کروڑ روپے تک پہنچ چکی ہے۔ 5 مرلے کے گھر میں زندگی گزارنا آپ خود تصور کریں کہ کتنا ناقابل برداشت ہے، لیکن لوگ یہاں پر ایک مرلے کے گھر میں، ایک مکان، ایک کمرے میں بھی اپنی زندگی، پوری زندگی لوگ گزار رہے ہیں۔ آپ کینیڈا کے جو وزیر اعظم ہیں جسٹن ٹروڈو، ان کا کینیڈا کے وزیر اعظم نے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ حال ہی میں ایک اعلان کیا ہے کہ کینیڈا میں گھروں کی جو ضرورت ہے اس کو پورا کرنے کے لیے اضافی گھر بنائے جا رہے ہیں اور مارٹگیج پر فراہم کیے جائیں گے، یعنی کہ اس کی کوئی پیمنٹ نہیں کرنی، بہت معمولی سی پیمنٹ کرنی ہے، اور اگلے 30 سال کے دوران آپ نے گھر میں رہتے ہوئے وہ قرضہ واپس کرنا ہے۔ پاکستان میں اس طرح کی کوئی پلاننگ نہیں ہے، کسی قسم کا کوئی ایسا سوچ نہیں ہے کہ یہاں پر بھی لوگوں کو 30 سال، 20 سال، 25 سال کے قرضے کے اوپر، مارٹگیج کے اوپر لوگوں کو گھر بنا کر دیے جائیں، کیونکہ یہاں پر جو بھی اکانومی کی پالیسی بن رہی ہے وہ صرف اور صرف کچھ لوگوں کے ارد گرد گھوم رہی ہے۔ نہ تو اس میں بزنس مین کا خیال رکھا جا رہا ہے، نہ اس میں عام آدمی کا خیال رکھا جا رہا ہے، نہ تنخواہ دار طبقے کا خیال رکھا جا رہا ہے۔ صرف 2 طبقات ہیں جو پالیسیز بنا رہے ہیں، اپنے لیے بنا رہے ہیں، اور 2 طبقات اس بجٹ میں آپ نے دیکھ لی ہوں گے کہ کون ہے۔ وہ حکمران نہیں ہیں، وہ سول اور ملٹری کے جو بیوروکریٹس ہیں وہ ہیں، جن کے گرد اب پاکستان کی پالیسیاں، معاشی پالیسیاں، خارجہ کی پالیسیاں اور دیگر پالیسیاں گھوم رہی ہیں۔ تو یہاں پر حکومت جو ہے وہ بالکل بے حسی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ حکومت کے پاس کوئی آپشن نہیں ہے کہ وہ عوام کو بتا سکے کہ جو 50% ٹیکس لیا جا رہا ہے اس کے بدلے میں ہم آپ کو کیا دے رہے ہیں۔ کم از کم وزیر خزانہ یہ بتا دیں کہ 50% اگر میں نے ٹیکس دینا ہے تو اس کے بدلے میں مجھے کیا مل رہا ہے؟ کچھ بھی نہیں مل رہا۔ لیکن وزیر خزانہ کبھی بھی پبلک میں آ کر یہ نہیں بتائیں گے کہ میں نے جو آپ کا ٹیکس لیا ہے اس کا میں نے کیا کرنا ہے۔ ڈنڈے کے زور کے اوپر لوگوں سے ٹیکس وصول کیا جا رہا ہے اور اس کے بدلے میں ان کو کچھ بھی فراہم نہیں کیا جا رہا۔ نتیجتاً کیا ہے کہ لوگ اب نان فائلرز زیادہ بننا شروع ہو جائیں گے، ٹیکس نیٹ سے باہر نکلنا شروع ہو جائیں گے اور اپنے ٹیکس ریٹرن فائل نہیں کریں گے۔ یہ حکومت پاکستان کی بہت کوشش رہی ہے کہ کسی طرح ٹیکس نیٹ کو بڑھایا جائے، لیکن اس دفعہ جو اقدامات کیے گئے ہیں اس سے نہ تو ٹیکس نیٹ بڑھے گا، نہ معیشت چلے گی، اور نہ ہی لوگ
اپنے ٹیکس ریٹرن فائل کریں گے، بلکہ ایک غیر دستاویزاتی انڈاکیومنٹڈ اکانومی جو ہے اس کا حجم بہت زیادہ بڑھتا جائے گا۔ لوگ بینکوں سے بھی پیسے نکال لیں گے، کیش کی صورت میں اپنا کاروبار کرنا شروع کر دیں گے، لیکن حکومت پاکستان کی اس وقت کوئی بھی اکانومی کی پالیسی واضح طور پر نظر نہیں آ رہی۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔